बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमने पिछले वीलॉग में कुर्ब इलाही और स्पिरिचुअलिटी पे बात की थी। उसका वो पहला हिस्सा था। आज हम उसके बाकी मांदा हिस्सा पे बात करेंगे। हमने ये बात की थी कि अल्लाह को पहचानने के लिए या अल्लाह के करीब जाने के लिए हमें दो तीन बातों का ख्याल रखना है। एक तो ये है हमारा एतकाद, जैसे कि अल्लाह पर, अल्लाह के रसूल पर, अल्लाह के अम्बिया और रसूल पर और ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद पर एतकाद होना ज़रूरी है, जिसे हम कलमा तैयबा के ज़रिए इकरार करते हैं तो एतकाद हमारा ईमान हो जाता है। इसके बाद अंडरस्टैंडिंग ऑफ दीन है, तो दीन को हमें जो है वो समझना ज़रूरी है ताकि हम असल मकसद जो है वो दीन को फॉलो करने का वो समझ सकें। तो पिछले वीलॉग में हमने नमाज, रोज़ा और हज के बारे में बात की थी। तो उसको आगे बढ़ाते हुए आज हम उसमें बुनियादी अहकामात में से एक हुक्म जो है वो ज़कात के बारे में है, उसके बारे में बात करते हैं। ज़कात हम क्यों देते हैं? ज़कात का मकसद क्या है? ज़कात का मकसद समझने के लिए ज़रूरी है कि आप दौलत के निज़ाम को या इक़्तिसादियात को समझें, क्योंकि इंसान जो है वो उसको रोज़मर्रा के मामलात में आमदनी का और ख़र्चे का ख्याल रखना पड़ता है और उसका गुज़र औक़ात भी होता है। तो ये सारा निज़ाम जो है जिस पे इंसान का ये माशी निज़ाम चलता है, तो इसको ज़कात कैसे रेगुलेट करता है? देखिए, ज़कात देने का मकसद जो है वो हमें समझना चाहिए कि ये इर्तिकाज़ दौलत को रोकता है। दौलत कमाना जो है इस्लाम में मना नहीं है। आप कारोबार करें जायज़ तरीके से, आप अपना पैसा, अपना कारोबार बढ़ाएं, आप दौलत हासिल करें, जितना भी आप करना चाहें आप कर सकते हैं, इसमें कोई मना नहीं है। लेकिन दौलत के इर्तिकाज़ को इस्लाम रोकता है। यानी आप दौलत कमाएं सही तरीके से और आगे एक हद तक उसमें से, दौलत में से आपने तकसीम भी करनी है, और वो तकसीम के लिए भी जो है वो मालूम है कि किसको देना है। यानी वो उनको देना है जिनके पास ज़कात देने की अहलियत नहीं है, यानी नादार हैं, जो आप समझ लें कि दुनियावी एतबार से कम कमाने वाले लोग हैं, उनको हम दे सकते हैं। तो अब क्या इसका मतलब क्या हुआ कि दौलत मेरे पास है, आपके पास है, तो हमने उसको समेट के रखना नहीं है, उसको हमने तकसीम करना है उन लोगों में जिनके पास दौलत कम है या नहीं है। तो इर्तिकाज़ दौलत को रोकता है, इकट्ठा करने को रोकता है, तकसीम में इस दीन जो है तकसीम करने की रग़बत पैदा करता है। इसी तरीके से यानी इसको आप दूसरे अल्फाज में पैसे की मुनसिफ़ाना तकसीम, दौलत की मुनसिफ़ाना तकसीम का प्रिंसिपल ज़कात में पोशीदा है। यानी आप को जो है वो कैसे मुनसिफ़ाना तकसीम हो। कमाता तो हर कोई है, कमाई मैंने है और तकसीम मैंने करनी है, इसलिए कि इंसाफ ये है कि किसी के पास वसाइल नहीं है, वो कमा ही नहीं सकता ज़्यादा। किसी के पास इल्म नहीं है, वो ज़्यादा इल्म को इस्तेमाल करके, स्किल्स को इस्तेमाल करके कमा ही नहीं सकता। तो ये तो अब बाँट अल्लाह की है कि वो किसको क्या देता है, कि हुनर देता है नहीं देता, किसी को पैसा देता है आगे बढ़ाने के लिए या नहीं देता। तो इस प्रिंसिपल को मद्देनज़र रखते हुए कि तकसीम अल्लाह की है, गुर्बत और अमारत जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से है, तो इसको यकीनी बनाने के लिए कि गरीब गरीब तर ना होता जाए, अमीर अमीर तर ना होता जाए, मुनसिफ़ाना तकसीम रहे, जायज़ हद तक मेरे पास रहे, जायज़ से ज़्यादा तकसीम हो जाए, और इसी तरह जिसके पास नहीं है उसको पहुँचता रहे। तो ये मुनसिफ़ाना निज़ाम तकसीम है दौलत का। अब हमने ये 4 बड़े प्रिंसिपल्स यानी अब बुनियादी अहकामात हमने समझ लिए हैं, इसकी अंडरस्टैंडिंग हमें आ गई है कि नमाज क्या बताती है, रोज़ा क्या बताता है, हज क्या बताता है, और ज़कात से हमें क्या हासिल होता है, हम क्या ज़कात का मकसद क्या है। अब आगे है कि इसको
دین کو ہم نے سمجھ بھی لیا، ہمارا اعتقاد بھی صحیح ہے، ایمان بھی ہم لے آئے، اب اس کو پریکٹس بھی کرنا ہے، یعنی اپلائیڈ دین کیا ہے، اپلائیڈ ریلیجن کیا ہے ہمارا. تو ہم دین کو اب آج کل کا دور ویسے بھی سمجھ بوجھ میں یہی آتا ہے کہ کچھ چیز حاصل ہو، اگر کوئی علم حاصل ہو تو اس کو اپلائی کرنا چاہیے، اس کا اطلاق ہونا چاہیے. کوئی اچھا اصول آپ کو پتہ ہو تو اس کا اطلاق ہونا چاہیے، اس کو استعمال کرنا چاہیے. زندگی کے اچھے اصول جو دین ہمیں سکھاتا ہے اس کا اطلاق کرنا ضروری ہے اپنی زندگی پہ اور سماجی زندگی پہ. تو یہ تمام جو ہم نے جو احکامات جن کا ذکر کیا ہے، یہ کچھ احکامات کا ذکر کیا ہے. باقی احکامات کی بھی آپ فلسفہ یہی سمجھیں کہ اس میں جو ہے بنیادی جو ہے فائدہ وہ انسان کو خود ہے، یا سماجی لیول پہ ہے، سوشل لائف میں ہے. تو اب یہ ہے کہ ہم اپلائی کرنے کے بعد ہمیں کیا رزلٹ ملے گا. یعنی یہ تو پتہ ہے کیا کیا احکامات ہم نے فالو کرنے ہیں، یہ ہم نے سیکھ لیا، ہمیں پتہ ہے. لیکن اس سے وہ جو بات ہم قرب الہی والی کرنا چاہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نزدیک جانے کی، تو یا مقبولیت کی، تو اس میں کنوکشن ہماری یہ تمام چیزیں، ہمارا علم، ہمارا ایمان اور علم اور انڈرسٹینڈنگ، دین کی انڈرسٹینڈنگ، یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب لے جا سکتی ہے اگر ہم کچھ اور چیزوں کا خیال رکھیں. مثال کے طور پر ایک بات یہ ہے کہ اللہ ایک ہے، وننس آف اللہ کو ہم یقین پختہ ہونا چاہیے. کیونکہ اگر ہم بہت سارے اگر وننس میں یقین نہیں رکھیں گے تو ہم کس سے مانگیں گے؟ کسی ایک سے مانگنا ہے، اور وہ بھی اس سے مانگنا ہے جس نے ہمیں دینا ہے. ہماری مشکل پریشانی کسی نے دور کرنی ہے تو ہم ایک اللہ میں یقین رکھیں گے اور اس سے مانگیں گے تو ہمیں کچھ حاصل ہو جائے گا. تو وننس آف اللہ میں ہمارا کنوکشن بڑا اسٹرانگ ہونا چاہیے. اسی طریقے سے یہ بھی کنوکشن اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ اللہ کی طاقت جو ہے اللہ کے پاس ہی ہے، ایبسولوٹ پاور جو ہے وہ اللہ کے پاس ہے. اللہ ہی فائدہ پہنچا سکتا ہے، اللہ ہی ہمارے مسئلے حل کر سکتا ہے. تو یہ اس کے مقتدر ہونے یا اس کو قدرت رکھنے کا جو کنسیپٹ ہے، اس میں کنوکشن ہونا بھی، اسٹرانگ ہونا بھی ضروری ہے. تو جب ہم کنوکشن رکھیں گے تو پھر ہی ہمیں کوئی ہم مدد وہیں سے مانگتے ہیں نا جہاں سے امید ہوتی ہے پوری کہ ہمیں یہ فائدہ پہنچ سکتا ہے. تو اللہ ایک ہے، اور اللہ کے بعد ہمیں یقین ہے کہ اللہ ہی طاقت اللہ کے پاس ہے، اور وہی اپنی طاقت سے ہی معاملات کو صحیح کرتا ہے. پھر ہماری کنوکشن جزا اور سزا میں پختہ ہونی چاہیے. یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ اگر ہم کچھ اچھا سوچ رہے ہیں، اچھا کر رہے ہیں تو اس کی ہمیں جزا ضرور دے گا، اور اللہ تعالیٰ اگر ہم کچھ برا سوچ رہے ہیں یا برا کر رہے ہیں تو اس کی سزا بھی ہمیں بھگتنی ہے. جب ہم یہ سوچیں گے، جزا سزا کا سوچیں گے، تو پھر ہم جزا کی طرف بھی آئیں گے. تو جزا، جب یہ ہم اس کنسیپٹ کے ساتھ ہمارا بلیف اتنا اسٹرانگ ہوگا، جزا اور سزا ہے، تو جزا اور سزا کا کنسیپٹ ہمارے ذہن میں ہوگا تو ہم اچھا کام کر سکتے ہیں. اب یہ جزا اور سزا کیا ہے، یہ ایک مکمل ایک ٹاپک ہے جس پہ میں آئندہ آپ سے بات کروں گا انشاءاللہ. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جزا اور سزا کے نظام کے بغیر دنیا کا نظام چل ہی نہیں سکتا، چاہے وہ دین پہ ہیں لوگ یا چاہے نہیں ہیں. کوئی بھی معاشرہ ہو، اس میں جزا اور سزا بنیادی چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ہاں تو جزا سزا کا تو کنسیپٹ ہی آپ ہمارے ذہن میں ایسا اللہ تعالیٰ نے دین کے ذریعے ڈالا ہے کہ اس میں تو دنیا اور آخرت کی بات ہو رہی ہے. تو جزا اور سزا دونوں جگہ پہ اس کا تعلق ہے. تو یہ کنوکشن ہمارا اسٹرانگ ہوگا تو ہم اللہ تعالیٰ سے مدد لینے میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں. پھر آخری بات یہ ہے کہ ہمارا کنوکشن جو ہے فارگیونیس پہ، اللہ تعالیٰ کی بخشش پہ ہونا چاہیے. دیکھیں انسان کچھ بھی کوشش کر لے، انسان ہے، خطا کار ہے، خطا ہو یا نہیں ہے، وہ کسی نہ کسی صورت میں خطا ہوتی ہے. تو خطا جو ہے وہ ہونی، غلطی ہونی، کوتاہی ہونی، اور یہ سارا معاملہ جو ہے انسان کی جبلت میں ہے، انسان کے اندر ہے. یہ انسان اس سے پاک نہیں ہے تو ہو ہی نہیں سکتا اس سے کوشش کرنے کے باوجود. ہاں، کوشش ضرور کرنی چاہیے کہ غلطی نہ ہو، کوتاہی نہ ہو، لیکن ہوگی کتنی ہوگی، کسی سے کم ہوگی، کسی سے زیادہ ہوگی. لیکن پھر بھی اگر ہو بھی گئی، کم بھی ہوئی، تب بھی تو اس کو بخشوانا ہے یا اس کی بخشش کے لیے درخواست پیش کرنی ہے. تو اب یہ ہے کہ اللہ سے بخشش مانگنا ضروری ہے.
اللہ سے مانگنا ضروری ہے، اور بخشش کرنے والا وہی ہے، وہ بخش دے گا۔ تو آپ اور ہم سب مل کے وہ بخشش کی اگر کنوکشن کریں گے کہ اللہ تعالیٰ بخش دے گا، بخشنے والا ہے، تو وہی ہمیں بخش دے گا، تو پھر ہم اور قریب ہوتے جائیں گے۔ تو اس طریقے سے قرب الہی کے لیے یہ چند باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ اگر ہم ان چیزوں میں ایمان اور تفہیم دین اور اس کے بعد کنوکشن اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا اور سلیقہ طریقہ اور اس میں کنوکشن ہو جائے، تو ہماری زندگی میں تبدیلی آ سکتی ہے، ہم بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔